बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़ी अहम खबरें आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक तो तीनों खबरें खारजा महाज से हैं। एक ख़बर जो मुझे अट्रैक्ट की और मैंने सोचा कि आज के व्लॉग में शामिल करनी चाहिए, कश्मीर से मुतल्लक है। इल्ज़ाम यह लगाया जाता है मुस्लिम लीग नून की तरफ से कि इमरान खान ने कश्मीर का सौदा कर दिया। कश्मीर के मसले के ऊपर उम्मत मुस्लिमा भी हमारा साथ देने को तैयार नहीं है। नरेंद्र मोदी ने सऊदी अरब का विज़िट किया कुछ साल पहले। सबसे बड़ा सिविल अवार्ड्स नरेंद्र मोदी को दिया गया। यूएई का विज़िट किया और लग इस तरह रहा था कि जैसे हमारे करीबी दोस्त ममालिक, हमारे इत्तेहादी भी कश्मीर के मसले पर हमारे साथ खड़े होने को तैयार नहीं हैं। लेकिन चूँकि माजी में ये होता रहा है, इसलिए अवाम ये समझने में हक़ बजानिब थी। आज एक बड़ी अहम ख़बर मेरी नज़रों से गुज़री। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब ज़ाती निजी दौरे के ऊपर सऊदी अरब गए और मकसद उनका उम्रा करना था। उन्होंने किसी को नहीं बताया, कोई सफारती चैनल्स इस्तेमाल नहीं किए। सऊदी हुकाम को जब पता चला कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म यहाँ पर आए हैं तो उन्होंने आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार क़य्यूम नियाज़ी साहब को रियासती प्रोटोकॉल दिया और शाही मेहमान का उनको स्टेटस दिया और वहाँ पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। उनके लिए खाना काबा के दरवाज़े खुलवाए गए और आला सऊदी हुकाम से उनकी मुलाकातें हुई और उन मुलाकातों में उन्होंने मसला कश्मीर भी सऊदीया के सामने रखा और सऊदी अरब ने इस मामले पर आर्टिकल 370 के बाद और कश्मीर की मौजूदा जो सूरत हाल है, इंसानी हकूक़ की सूरत हाल, इसमें अपनी तमाम तर हमायत का यकीन दिलाया। और ये मैं समझता हूँ कि भारत के मुंह पर बहुत बड़ा तमाचा है जो हर वक्त ये प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ़ रहता है कि पाकिस्तान से ज़्यादा इस वक्त हमारे करीबी ताल्लुकात हैं सऊदी अरब के साथ, क्योंकि दो तरफ़ा तिजारत हो या लेबर का मामला हो या इन्वेस्टमेंट हो, ये एक हकीकत है कि इस वक्त सऊदी अरब का रुझान भारत की जानिब बहुत ज़्यादा हो चुका है। लेकिन आज के इस शाही प्रोटोकॉल के बाद और आज की इस बड़ी अहम डेवलपमेंट के बाद सऊदी अरब ने भारत को वाज़ेह अंदाज में बता दिया कि कम अज़ कम कश्मीर के मामले पर हमारा स्टांस माजी की तरह बिल्कुल वही है और आज़ाद कश्मीर को हम पाकिस्तान का हिस्सा समझते हैं और कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी के साथ हम उसी तरह से खड़े हुए हैं। वैसे तो नरेंद्र मोदी आज से कुछ अर्सा पहले खाऊजी का दौरा हुकूमत था, 56 इंच की छाती ठोंक ठोक कर कहता था कि हम पाकिस्तान को सफारती लेवल के ऊपर तनहा कर देंगे, डिप्लोमेटिकली आइसोलेट कर देंगे, हम पाकिस्तान का पानी बंद कर देंगे। चूँ तक नहीं निकलती थी इन लोगों के मुंह से। और आज वो वक्त है कि तमाम इस्लामी ममालिक 40 साल के बाद पाकिस्तान में इकट्ठा हो रहे हैं, पाकिस्तान उनकी मेज़बानी कर रहा है। और भारत के हवाले से ही, पाकिस्तान के हवाले से दूसरी बड़ी अहम खबर जो यकीनन जब मुझ तक ये अपडेट्स पहुंची, मैंने ये ख़बरें पढ़ी कि भारत ने रूस से अरबों डॉलर का मिसाइल डिफेंस सिस्टम S-400 ख़रीद लिया है और वो उन्होंने भारतीय पंजाब के अंदर नस्ब कर दिया है। जिस रोज़ उन्होंने S-400 भारतीय पंजाब में नस्ब किया, बिल्कुल उसी दिन पाकिस्तान ने एक मिसाइल एक्सपेरिमेंट किया बाबर का, और बाबर की जो रेंज थी उस मिसाइल एक्सपेरिमेंट के अंदर वो बढ़ा दी गई और वो डायरेक्टली हिट कर सकता है। और ये पैगाम था भारत को कि अगर आप इस खित्ते में ताकत का तवाज़न ख़राब करने की कोशिश करेंगे तो हमारे पास भी मिनिमम डेटरेंस है, हमारे पास भी अपने दिफा के लिए तमाम तर टेक्नोलॉजी मौजूद है। लेकिन बहरहाल ताकत का तवाज़न तो ख़राब हो ही चुका था और चाहे जुगाड़ के ऊपर हम मिसाइल तजर्बा करें या कुछ भी करें, भारत को एक अपर हैंड इस खित्ते में मिल चुका था जो पूरे पाकिस्तानी कौम के लिए, पूरी दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानियों के लिए बाइस तशवीश होना चाहिए था और हेडलाइंस बननी चाहिए थी, इसके ऊपर टीवी शोज़ होने चाहिए थे। लेकिन बड़ी बदकिस्मती की बात है कि टीवी शोज़ होते रहे कि खाऊजी लंदन से वापस आएंगे कि नहीं आएंगे, कोई डील चल रही है कि नहीं चल रही, आले शरीफ में क्या चल रहा है, मतलब इस तरह की स्टूपिड बातों पर
لیکن بہرحال ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں وہ اپنی ڈیوٹیز میں، اپنے فرض میں ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں ہوتے۔ آج ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ آج وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ ترکی سے ہمیں B-200 ڈرونز کی پہلی کھیپ مل چکی ہے، اور J-10 چینی ساختہ سٹیلٹ ٹیکنالوجی کا حامل جدید ترین طیارہ، اس کا بھی تعداد انہوں نے نہیں بتائی، لیکن دفاعی ذرائع کے مطابق قریباً آدھے اسکواڈرن سے زیادہ پاکستان کو مل چکا ہے۔ اور 23 مارچ کو یوم پاکستان کی تقریب میں ان دونوں ٹیکنالوجیز کا یہ نمائش کروائی جائے گی، اور تاکہ دشمن کو پیغام جائے۔ میں تھوڑا سا آپ کو آسان ترین الفاظ میں، آسان ترین زبان میں سمجھائے دیتا ہوں کہ S-400 میزائل سسٹم جو بھارت نے رشیا سے لیا ہے، دنیا کا جدید ترین میزائل ڈیفنس سسٹم ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کے پاس ہے، جو امریکہ نے سعودی عرب کو دیا، جس کو آئرن ڈوم کہتے ہیں۔ اس میزائل ڈیفنس سسٹم کا کام یہ ہے کہ آپ اپنی سرحد پر کسی بھی جگہ یہ میزائل ڈیفنس سسٹم لگا دیں، آپ کے ملک پر حملہ آور ہونے والا کوئی بھی میزائل اور کوئی بھی جنگی طیارہ یا کسی بھی طرح کا کوئی ہتھیار آپ کی سرحد میں داخل ہونے سے پہلے ہی یہ میزائل ڈیفنس سسٹم اس کو تباہ کر دے گا، ختم کر دے گا۔ یہ ڈیفینیٹلی یہ ٹیکنالوجی ملنے کے بعد کہہ سکتے ہیں کہ بھارت کا دفاع ناقابل تسخیر ہو چکا تھا۔ اب ہمیں نہ تو رشیا سے یہ میزائل ڈیفنس سسٹم مل سکتا تھا، کیونکہ یہ ایک روایت رہی ہے عالمی سطح پر کہ اگر کسی ایک ملک کو کوئی ٹیکنالوجی دی جائے تو اس کے کمپیٹیٹر دوسرے ملک کو سیم اسی طرح کی ٹیکنالوجی نہیں دی جاتی۔ نہ امریکہ ہمیں اپنا میزائل ڈیفنس سسٹم آئرن ڈوم دینے کو تیار تھا، تو لے دے کے ہمارے پاس بڑے کم آپشنز بچتے تھے۔ تو پاکستان نے ترکی سے جدید ترین BT-200 ڈرونز لیے ہیں۔ BT-200 ڈرونز میں تھوڑا سا آپ کو اس کا تعارف کروا دوں۔ 27,000 فٹ کی بلندی تک یہ اڑ سکتے ہیں، اور ان کا جو اڑنے کا وقت ہے، یعنی کہ ان کی جو اڑنے کی صلاحیت ہے، ان کی جو کیپیسٹی ہے، وہ 27 گھنٹے ہے۔ 27 گھنٹے لگاتار یہ فضا کے اندر سرویلنس بھی کر سکتے ہیں اور کمبیٹ بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ دشمن کے اوپر حملہ آور بھی ہو سکتے ہیں، دشمن کی جاسوسی بھی کر سکتے ہیں، اور یہ کسی ریڈار کے اندر پکڑے نہیں جاتے۔ ابھی جو ریسنٹلی آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ ہوئی تھی، اس جنگ کے دوران یہ جو ڈرون تھے، یہ کہہ لیں کہ جنگ کا پانسا پلٹنے کے لیے یہ ایک فائنل ہتھیار ثابت ہوئے۔ اس کو ٹینک کلر کا نام دیا گیا۔ اس نے آرمینیا کی پوری جو ٹینکوں کی ریجمنٹ تھی اس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ اب آپ سوچتے ہوں گے کہ میزائل ڈیفنس سسٹم کے مقابلے میں ہم نے ڈرون لیا ہے، وہ ڈرون کیا کام کرے گا؟ تو جناب والا اس کا جواب بڑا دلچسپ ہے۔ ڈرون ایک سوسائڈل بمبر کا کام کرے گا، یعنی کہ خودکش حملہ آور کا کام کرے گا۔ 27,000 فٹ کی بلندی سے یہ اڑے گا، اور ایک تو یہ 27 گھنٹے لگاتار سرویلنس کر سکتا ہے، دوسرا یہ حملہ بھی کر سکتا ہے۔ یہ دشمن کے میزائل ڈیفنس سسٹم کی بیٹریوں پر جا کر ڈائریکٹ حملہ کرے گا، اور وہ پورا میزائل ڈیفنس سسٹم تباہ کر دے گا۔ یعنی کہ وہ ڈیٹیکٹ تو کیا کریں، انٹرسیپٹ تو کیا کریں دشمن کے حملے کو، ان کا اپنا میزائل ڈیفنس سسٹم ہی تباہ و برباد ہو کر رہ جائے گا۔ اور یہ ویسے 4 لاکھ گھنٹے کی اپنی جو ایکسپیریمنٹل فلائٹ ہے وہ پوری کر چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو دوسری بڑی اہم خبر ہے، رافیل ہوتے تو نتیجہ کچھ مختلف ہوتا۔ رافیل ہوتے تو ہم پاکستان کے پرخچے اڑا دیتے، رافیل ہوتے تو لاہور کو ہم نئی دلی کا حصہ بنا لیتے، رافیل ہوتے تو شاید دنیا پہ ہماری حکمرانی ہو جاتی۔ مطلب رافیل کیا ہو گئے، کوئی خدا نہ خواستہ کوئی خدا کی نصرت ہو گئی، لیکن رافیل بھی آ گئے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ رافیل آنے کے بعد خطے میں طاقت کا توازن بھارت کے حق میں گیا۔ اب رافیل کے مقابلے میں F-32 یا F-35 یا F-22 تو امریکہ ہمیں دینے سے رہا، تو ہم نے الٹیمیٹلی اپنا ہی کوئی جگاڑ لگانا تھا۔ جگاڑ لگ چکا ہے،
چین کے J-10 جو اسٹیلٹ ٹیکنالوجی کے حامل طیارے ہیں وہ پاکستان کے پاس آ چکے ہیں، اور 23 مارچ کو ان کی نمائش کی جائے گی تاکہ دشمن کو پیغام ملے۔ اور اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ جس طرح ہم نے JF Thunder 17 کا پروجیکٹ کمپلیٹ کیا، پہلے چین نے ہمیں یہ جہاز تیار کر کے دیے، اس کے بعد اس نے ہمارے ساتھ ٹیکنالوجی شیئر کی، اور ٹیکنالوجی شیئر کرنے کے بعد ہم یہ طیارے خود اپنے ملک میں پروڈیوس کر رہے ہیں۔ بالکل اسی طرح J-10 جو جہاز ہے وہ چین نے نہ صرف یہ جنگی طیارہ ہمیں دیا ہے بلکہ اس کی ٹیکنالوجی بھی دینے کو تیار ہے، اور اس کا جو باضابطہ معاہدہ ہوگا وہ وزیر اعظم عمران خان